बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। इंतहाई मुतन कुरान दोस्त अहबाब, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आओ कुरान समझे आसान तरीके से। हम कोर्स करें कुरान कोर्स 2। आज अल्हम्दुलिल्लाह हम सफ़ा नंबर 1 को फिनिश कर चुके हैं। आज हम सफ़ा नंबर 2 स्टार्ट करेंगे। उसमें इशारा ए यानी कि दूसरे सफ़े का पहला इशारा इंशाल्लाह हम देखेंगे। तो अभी हम इंशाल्लाह कुरान पार्ट पढ़ने जा रहे हैं, कुरान पार्ट को देखेंगे। तो इसके अंदर पहला इशारा इंशाल्लाह हम इसको आज देखेंगे। हम इसको क्या कहेंगे जी आज, क्योंकि कुरान को क्यों से जाहिर करते हैं, तो हमारा पेज हो चुका है 2 और इसको हम कहेंगे ए। उसके बाद जब सेकंड हम जाएंगे इंशाल्लाह G2A को देखेंगे जी। फिर उसके बाद बी को भी इंशाल्लाह साथ साथ देखेंगे जी। जी, क्या पुरानी हिस्से के सबब में से कोई एक लाइन का तर्जमा किया है? अभी आपको प्रैक्टिस करनी चाहिए, साथ साथ आपको देखना चाहिए कब हमें कुछ आना शुरू हुआ है कि नहीं किया तो जरूर कर लीजिए इंशाल्लाह। तो आपको पता है जी, हम पहला जो है इसके अंदर हमने 5 पेजेस करने हैं। कितने करने हैं? 5। हम कोर्स 2 में 5 सफ़ात को पढ़ रहे हैं इंशाल्लाह। इन 5 सफ़ात को गौर से देखेंगे, पढ़ेंगे। उसमें मुत्तकीन, काफिरीन, मुनाफिकीन, दावत कुरान और आखिर में आदम अलैहिस्सलाम पहले इंसान जो उनको हिदायत मिली थी जी। ये देखिए, ये 5 सफ़ात हैं हमारे। ठीक है जी, पहला ये वाला पेज हम अपना ख़त्म कर चुके। आज इंशाल्लाह यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे। इसके 2 इशारात को देखेंगे। तो थोड़ा सा ये अदा कर लेते हैं। पहले क्या जी, अल्लाह की तारीफ। दूसरा क्या जी, हिदायत की दुआ। तीसरा क्या जी, मुत्तकियों के लिए हिदायत। मुत्तकियों के लिए हदायत। और चौथा क्या जी, मुत्तकियों की। मुत्तकियों की सिफात। मुत्तकियों की सिफात। स्टार्ट क्या करेंगे? तारीफ, दुआ, हिदायत, सिफात। तारीफ, दुआ, हिदायत, सिफात। तारीफ, दुआ, हिदायत, सिफात। जो अल्हम्दुलिल्लाह ये वाला पेज हम फिनिश कर चुके हैं। आज इंशाल्लाह इसको हम देखेंगे। ये 2 इशारात इसमें से देखेंगे। ये देखिए, शॉर्ट आ गई, तारीफ, दुआ, हिदायत, सिफात। दूसरा सफ़ा, दूसरे सफ़े पे क्या जी, पहला जो इशारा है वो है जी काफरीन को हिदायत नहीं। फिर है जी मुनाफिकीन को हिदायत नहीं। तीसरा है कि ये क्या जी, फसादी और बेवकूफ़ है। और चौथा इसका क्या जी, 2 रुपए हैं। आज अभी का जो लेसन पढ़ने जा रहे हैं उसमें हम काफरीन को हिदायत नहीं, काफरीन को हिदायत नहीं। और इसको हम शार्ट करेंगे काफरीन। दूसरे को मुनाफिकीन को हिदायत नहीं, तो मुनाफिकीन। और तीसरा फसादी और बेवकूफ, उसको शार्ट करेंगे फसादी। और आखिरी 2 रुपए जी। कोई एड्रेस करे इसको, कौन रिवाइज करवा देगा एक दफा जी? सिस्टर सोबिया लतीफ। काफिरीन को हिदायत नहीं, मुनाफिकीन को हिदायत नहीं, फसादी और बेवकूफ, 2 रुखे। जज़ाकल्लाह जी। सिस्टर शमीला, इसको शार्ट करवा दें आप। काफिरीन, मुनाफिकीन, फसादी, 2 रुखे। जी जज़ाकल्लाह जी। जी अल्हम्दुलिल्लाह। आज इनका इंशाल्लाह इसको हम इंट्रोडक्शन देखते हैं पहले जी। पहला इशारा, काफरीन को हिदायत नहीं। पहला क्या इशारा है जी? काफरीन को हिदायत नहीं। पिछली आयत से तलक, इससे पहले अल्लाह ताला ने क्या किया जी, मुत्तकीन के बारे में, मुत्तकी के बारे में जो कुरान से हिदायत पाने वाले अहल थे उन लोगों की बात की। अब है जी जिनमें हिदायत नहीं मिलेगी। अब आगे जी काफरीन को, जिनको हिदायत नहीं मिलेगी। काफरीन को हिदायत नहीं मिलेगी जी। ये 6ठी और 7वीं आयत इसके अंदर देखेंगे। इससे इसबाक होंगे जी, काफरीन को हिदायत नहीं मिलेगी। क्या होगा जी इसमें? काफरीन को हिदायत नहीं मिलेगी। फिर क्या, ये दुनिया में सजा। मेन इंपॉर्टेंट क्या है जी, दुनिया में सजा। उनके दिलों, ये देखो मेन चीज है, दिलों कानों पर मोहर है। और इसी तरह आंखों पर क्या है, पर्दा है। और आखिरत में सजा क्या जी, बड़ा अजाब, बड़ा अजाब जी। अब कुरान को सीखने में सबसे बड़ा क्या जी, 2 चैलेंज है। क्या है जी, हमें 2 चैलेंज का सामना, 2 किस्म के चैलेंज का सामना है। एक क्या जी, अशारात और फिक्रे, यानी कि ज़खीरा अल्फाज को सीखने के लिए आपको क्या जी, मदद चाहिए। और दूसरा क्या जी, टीपीआई। टीपीआई क्या जी, ग्रामर में सीखने में मदद।
قرآن فہمی اشارات اور مختر یعنی کہ گرامر سے. قرآن کتنا آسان ہے, آپ کو ہر لائن میں 2 یا سے کم انشاءاللہ الفاظ یہ ملیں گے, آسانی سے یاد رکھ لیں, ہم فکروں کو استعمال کریں گے. پہلے ہم کیا کرتے ہیں, اس کا ترجمہ و تشریح دیکھیں گے. ہر سطح میں تقریباً 3 الفاظ سے کم انشاءاللہ اس کو سیکھیں گے. نگاہ فکرات اس کو ہم ڈبل کریں گے. جی کافرین کو ہدایت نہیں, پہلے اس کو پڑھ لیتے جی. ان الذین کفروا سواء علیہم انذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون. انا کا مطلب ہر کسی کو آتا ہے میرا خیال ہے, یاد ہے کسی کو؟ بے بے شک بے شک بے شک جی, ماشاءاللہ جزاک اللہ جی. انا کا مطلب کیا جی؟ بے شک. اور اس کا کیا مطلب ہے؟ اگر اگر ان ماشاءاللہ. اگر اگر. اور اس کے علاوہ کوئی اسی طرح کا ملتا جلتا ہم نے پڑھا ہے؟ ان کے ان کے اور ایک اس طرح ہم نے انا پڑھا ہے. کے دونوں کا میننگ کیا ہے جی؟ کہ. یہ کے ہاں یہ کتنے ہو گئے ٹوٹل؟ 4 بن جاتے. ان نا, یہ ہے جی بے شک, ان اگر, ان اور انا, اس کا مطلب ہو گیا جی کہ. اس کا مطلب ماشاءاللہ QC1 اچھا یاد کیا ہوا آپ لوگوں نے, جزاک اللہ جی. اچھا سوری, آگے جی الذین. الذین کو یاد ہے کہاں پہ ہم نے پڑھا ہوا ہے یہ والا جو الذین QC1 میں؟ صراط الذین انعمت علیہم. میں پڑھا. بالکل جی, سورہ فاتح کے اندر ہم نے اس کو پڑھا ہوا ہے, سورہ فاتح کے اندر. چلیں ٹھیک ہو گیا جی. آگے ہے جی کافرو. یہ کسی کو پتہ ہے کیا ہے یہ کافرو؟ یہ ماضی کا فعل ہے, فعل ماضی جمع کا جمع کا فعل ہے. ماشاءاللہ جی, ماضی ہے جی. ٹھیک ہے جی, ماضی کا جمع کا ہے جی. یہ کافرہ کا اگر اس کا کسی کو یاد ہو, کافرہ کا ٹیبل اگر ہم نے کیا یا نہیں کیا, بہرحال ملتا جلتا یہ کافرہ کا. کفرا کفرو کفرتا کفرتو کفرتم کفرنا کفرت. ماشاءاللہ جی. یہ ہے جی سواءن. سواءن اس کا مطلب برابر. اس کا کیا مطلب ہے؟ برابر برابر ہے جی. برابر ہے. جی برابر یعنی کس چیز میں برابر؟ یعنی کہ مساوی. ٹھیک ہے جی, مسابقت کا بھی اس سے بنتا ہے, یعنی کہ برابر ہے. وہ کہتے ہیں جی کسی کا کوئی, جس طرح ہم کفو کا کہتے ہیں جی برابری, اسی طرح اس سے بنتا ہے. علیہم, اس کا ہم نے کوئی ٹیبل شیبل پڑھا ہوا ہے؟ جی علیہ علیہم علیکا علیہ علیکم علینا. علیہا. اچھا, یہ پر اللہ سے ہم نے کیا ہوا تھا؟ پڑھ. اچھا یہ آگے کیا جی انذرتہم. انذرتہم, یہ والا جو حمزہ ہے یہ کیا ہے؟ حمزہ ہے یہ والا. یہ اس کا کسی کو میننگز پتا ہے کیا؟ یہ کہیں پہ ہم نے پڑھا ہوا ہے آج تک؟ چاہے, چاہنا. انشاءاللہ. وہ تو ان ہے. حمزہ کا مطلب ہے چاہنا. نہیں کیا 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 مطلب اس کا؟ کیا کہاں پہ پڑھا ہے؟ یاد ہے کہاں پہ پڑھا ہوا ہے؟ کسی کو یاد ہے؟ اگر کوئی کہہ رہے کیا میننگز ہے, ٹھیک ہے میں نے مان لیا کیا ہے, لیکن کہاں پہ پڑھا ہوا ہے آپ نے یہ کیا؟ سر چاہے یا خواہ کے میننگ میں آتا ہے حمزہ. اچھا چاہنا وہ والا چاہنا نہیں, چاہے یا خواہ. ٹھیک ہے. ملک السماوات والا. نہیں اب میں تھوڑا, ٹھیک ہے سسٹر آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں, میں آپ کو لے کے آتا ہوں. یہ چاہے کیسے میننگز بن گیا؟ اگر آپ کو پتا ہے تو بتائیں کیسے چاہے بن گیا. جیسے انشاء اللہ میں حمزہ آتا ہے نا, اگر اللہ چاہے تو یہ وہ وہ حمزہ ہے. ان ہوتا ہے اگر. یعنی چاہے آپ ڈرائیں یا نہ ڈرائیں, یہ وہ والا چاہنا ہے, یہ چاہے جانے والا چاہنا نہیں ہے. اچھا چلے میں آپ کو بتا, آج جو ہے نا یہ والا, یہ حمزہ والا, یہ والا ہم نے پڑھا تھا QC1 میں. یہ والا اس کا میننگ پڑھا تھا ہم نے کیا, ایسے ہی ہے سسٹر؟
پہلا سب سے پہلا جو لیسن ہم نے پڑھا تھا اس کے اندر ہم نے کہا تھا ہوا ہم وغیرہ اس کو فا کے ساتھ ملائے تھے, اس کو ہم نے واو کے ساتھ ملائے تھے, اور ایک حمزہ بھی اس میں آیا تھا. اس کا میننگ ہم نے کہا تھا کیا ہے. اب تھوڑی دیر کے لیے رک جائیں. جو یہ سسٹر بات کر رہی ہے نا, خواہ میننگز آ گیا ہے اس کا مطلب چاہے آ گیا ہے, ان کو نالج لگتا ہے کچھ زیادہ ہے. اب میں بتاتا ہوں کس طرح کیوں چاہے بن رہا ہے نا. اگر سسٹر آپ بتا سکتی ہیں تو مجھے بتا دیں. نہیں سر آپ بتائیے, آپ استاد ہیں نا, ہم آپ سے سیکھ رہے ہیں. اچھا چلے کوئی بات نہیں. چلے اگر 1 منٹ کے لیے میں کہوں اس کو رک جائے, آگے آ رہا ہے جی انذرتا, یہ میں بھی بتا دیتا ہوں آپ کو, وہ نہیں کہنا. ٹھیک ہے جی, انذرتا مطلب کہ ڈرائیں ہم انہیں. یہ جو ہے یہ اس کا میننگز کیا ہے؟ یا نہ اچھا یا, اور بھی یا کسی چیز کا میننگز آتا ہے؟ اور اس کا کا لم آپ نے کیا او او یا آؤ, شاباش, او ٹھیک ہے. آؤ کا میننگز بھی کیا ہے؟ یا یہ ہے لم کہیں پہ پڑھا ہے ہم نے؟ لم یلد جی لم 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 کیا یلد مطلب تھا؟ ولم یولد نہ نہیں کے میننگ میں آتا نیگیٹو میں. لم یلد ولم یولد ڈیڈ ناٹ کس میں میننگز میں آتا ہے؟ ڈیڈ ناٹ. ٹھیک ہے. اچھا اب جو یہ سسٹر میری بات کر رہی ہیں بار بار کہ جی چاہے کا میننگز ہے, یہ جو آ رہا ہے نا, اس کی وجہ سے اس کا میننگ جو ہے نا وہ چاہے میں آ رہا ہے. بیسیکلی اس کا میننگ خواہ بھی ہوتا ہے. یہ جو آیا نا, اس کی وجہ سے اس کو میننگ کو اس نے کس میں بدل دیا ہے؟ چاہے میں. ٹھیک ہے, یہ آگے جو کولیریٹ ہو رہا ہے تو اس کی وجہ سے اس کا میننگ اس میں چاہے میں چلا گیا ہے. تو اس کو ہم کہیں گے کہ چاہے آپ ڈرائیں انہیں, ام لم تنذرہم, ام یا لم نہیں آپ ڈرائیں. ٹھیک ہے. اب یہاں پہ ہم دیکھیں جی, سواؤن سوائے یعنی کہ برابری, علیہم ایک الگ سے ہے تو ہم آگے اس کے آ رہا ہے پر. اچھا چلیں, یہ سوال آ گیا. یہ سوال کیا مطلب ہے جس کا؟ چیٹ باکس میں ذرا پلیز. بی چلیں ٹھیک ہو جی, اگر آپ کہہ رہی ہیں بی ہے تو یہ تو سب برابر آ گیا. آپ بھی بولنا نہ کریں پلیز, مہربانی کیا کریں, باقی لوگ کنفیوز ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ سب برابر ہے. انذرتا, کا میننگ یہاں پہ چاہے میں آ رہا ہے. انذرتا آپ نے ڈرایا, ماضی کا صیغہ ہے ہم انہیں, یعنی کہ چاہے آپ ڈرائیں انہیں. جی اب بولنا نہیں ہے ذرا پلیز. ٹھیک ہے جی, چاہے تم نے ڈرایا. آ گیا جی ام کا میننگ آ گیا یا, لم نہ, یعنی کہ یاد رکھیے گا یہ ڈیڈ ناٹ کے میننگ میں آتا ہے. اپنا مائک میوٹ رکھیے, آپ کو ڈسٹربنس ہو رہی ہے. انذر آپ ڈرائیں ہم انہیں, یا آپ انہیں نہ ڈرائیں. آگے جی لا یؤمنون, یہ کسی کو پتا ہے یؤمنون یہ کیا چیز ہے؟ یہ فعل ہے تو کون سا فعل ہے؟ مضارع کا فعل ہے, فعل مضارع ہے. ماشاء آمن اللہ, سے ٹھیک ہوگا جی. مضارع کا ہے جی, بالکل ٹھیک ہے جی. جمع گیا, واو نون لگ گیا تو مضارع کا آ گیا. ٹھیک ہے, نہیں وہ ایمان لائیں گے, لا نہیں. آگے جی اس کو ہم دیکھ لیتے ہیں. کفرو وہ لوگ جن کے سامنے حق پیش کیا پھر انہوں نے اس کے کیا کیا؟ ٹھکرا دیا, یا تو تکبر کی وجہ سے یا پھر اس میں وہ شک کی بنیاد پر تھے. تو سواؤن علیہم انذرتم, اس سے ایک آیت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب ہے جنہوں نے مکہ کے لوگوں کو دین کی دعوت دینے میں اپنی ہر ممکن کوشش کی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بہترین دائی کوئی ہو ہی نہیں سکتا, اس کے باوجود انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہیں مانی تھی. تو پھر اس سے کیا ہوا تھا؟ یقیناً ظاہر ہے اس میں کفر میں تھے, وہ کوئی چیز مانتے نہیں تھے. تو یہاں پہ پھر آ گیا جی کافرین کو پھر اس میں ہدایت ہی نہیں ملے گی. ٹھیک ہے جی, الحمدللہ جی. اب اگلی آیت کو دیکھتے ہیں. ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوہ ولہم عذاب النذیر. اچھا جی, اب یہاں پہ آ رہا ہے جی ختم. یہ دیکھ, ختم کا مطلب کیا جی؟ مہر لگا دی. ختمہ ماضی کا صیغہ ہے یہ. ٹھیک ہے جی, ختمہ ماضی کا صیغہ ہے.
یعنی کہ جس طرح ہم اکثر گھروں میں کہتے ہیں جی قرآن خوانی ہے، جی قرآن کو ختم کرنا ہے، تو یہ اکثر ہمارے لیے میننگس جو ہے نا، یہ ورڈ جو ہے فیملیئر ہے، کوئی ایسا وہ نیا نہیں ہے. خاتم النبیین ختم ہو گئی ہے، مہر لگ چکی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد، کوئی نبی نہیں ہے. اللہ یعنی کس نے لگائی ہے؟ سوری، اللہ نے. اللہ وہی پر، ٹھیک ہے جی. اللہ کا میننگ جیسے پیچھے ہم نے پڑھا قلوب، یہ والا قلوب. قلوب کیا جی؟ دل. یہ کیا ہے؟ قلب کی جگہ ہے قلوب. قلب کی جگہ کیا ہے جی؟ قلوب. ان کے دلوں پر، ان کے دلوں پر. یہ یقیناً اسم ہے تو اسم کی ہی جمع ہے. یہ قلب، قلب کی جمع کیا ہے جی؟ قلوب. ٹھیک ہے جی. اب ذرا تھوڑا سا بتا دیں الی قلوبہم. ذرا کائنڈلی چیٹ باکس میں لکھیے گا. میں چیٹ باکس میں ابھی کچھ کم جی سسٹر کوثر جان غزالیت تھوڑا کم ہے جی. بالکل ٹھیک ہے جی. سسٹر صوبیہ، شمیلہ، سسٹر سوری سر، وہ غلط ٹائپ ہوا ہے مجھ سے. جی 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 میں وہی کہنے لگا. دیکھیں قلوب اللہ ہے نا، اللہ کو تو ذرا ذہن میں رکھیں. قلوبہم، الی قلوبہم. ان سب کے دلوں پر. اللہ لگا نا پر. ہاں جی جی. وعلی سمعہم، اور کیا آگے جی؟ اور اللہ، پھر وہی پار آ گیا ہے. سماعت، یہ کیا ہے جی؟ سماعت سے بنا ہے. سماعت، سماعت کس سے ہوتی ہے؟ کانوں سے ہوتی ہے. کانوں سے. ٹھیک ہے جی. سماعت سے آپ یاد رکھ لیں گے سمعہم، سماعت کانوں پہ، ہم ان کے. ٹھیک ہے، تو اس کا میننگ اس طریقے سے آپ یاد رکھ سکتے ہیں. وعلی ابصارہم، واؤ پھر وہی الا، پھر وہی پر ابصار، یعنی کہ بصارت کہتے ہیں نا، پردے بصارت. تو یہ کیا ہوگا اس کے؟ آنکھوں پر. ہم ان کے. غشاوت، یہ ہے جی پردہ. اس کا میننگ کیا ہے؟ غشاوت کا مطلب پردہ. یاد رکھیے وہ دیکھ نہیں سکتے تو آنکھوں پر پردہ ہی ہوگا نا پھر. ٹھیک ہے، جب وہ دیکھ ہی نہیں سکتے تو ان کے کیا ہوگا؟ ان کے اب اس میں آپ ایک اور میننگ، جب کسی بندے کو غشی طاری ہو جاتی ہے تو وہ بیچارے کو کیا ہوتا ہے جی؟ آنکھیں بند ہو جاتی ہیں، اس کو کچھ نظر نہیں آ رہا تھا نا. جب آنکھیں بھی بند ہو جاتی ہیں تو یقیناً اس کو کچھ نظر نہیں آ رہا تھا، تو وہاں سے آپ اس کو یاد کر سکتے ہیں. غشاوہ کیا جی؟ پردہ. جی ذرا میننگز بتا دیں. یعنی کہ ایک پردہ. ٹھیک ہے جی. آگے جی ولہم عذاب عظیم. واو، اور لہم، یہ کہاں سے آ رہا ہے یہ ورڈ؟ کسی کو یاد ہے تھوڑا سا؟ لہو لہم. ٹھیک ہے، یہ ٹیبل ہم نے پڑھا ہوا ہے. ان کے لیے، ان کے لیے. یہ نیا ورڈ تو نہیں ہے؟ نہیں نہیں. سر. اچھا. عذاب، عظیم. عظیم، بڑا. عذاب کیا ہے جی؟ عذاب عظیم، بہت بڑا. یہ جو عظیم، اس کا کوئی پہلے بھی ورڈ ہم نے کہیں پہ پڑھا ہوا ہے کسی کے ذہن میں؟ سبحان ربی العظیم، سبحان نماز میں ربی پڑھ ماشاءاللہ العظیم. جی. ہاں جی، یعنی کہ سخت ہڈی کی طرح، جس طرح اس میں ہم نے کہا تھا نا. ٹھیک ہے، تو ہم یہاں پہ اب اس کے دیکھ لیتے ہیں اسباب. مومنی کو دلے میں کیا ہوتا ہے جی؟ تقویٰ ہوتا ہے. اور کافروں کے دلے پر کیا ہے جی؟ مہر لگ گئی ہے. اور منافقین کے دلوں میں کیا ہوگا؟ بیماری. منافقین کے دلوں میں کیا ہوگی؟ بیماری. ٹھیک ہے جی. کافرین کے دنیا میں سزا ان کے دلوں اور کانوں پر مہر ہے، اور ان کی آنکھوں پر پردہ. بالکل وہ دیکھ نہیں سکتے، یعنی کہ دیکھتے ہیں وہ سمجھتے ہی نہیں ہے اس بات کو. اور نہ وہ دیکھ سکتے اور نہ سن سکتے، اور نہ ان کے دلوں میں کوئی ہدایت کا نور داخل ہو سکتا ہے. دل کیا ہے جی؟ ایک مرکز ہے. اگر اس پر مہر لگا دی جائے تو کوئی نشانی یا نصیحت فائدہ نہیں پہنچاتی. تو کافرین کے لیے آخرت میں کیا جی؟ سخت قسم کا عذاب ہے. بہت ہی سخت قسم کا عذاب ہے. جب اللہ عذاب کی بات کرے تو وہ خود بہت ہی بھیانک عذاب ہوگا. اس پر اگر عظیم یعنی کہ بڑا عذاب کہا جائے تو ہم تصور میں نہیں کر سکتے کیسا سخت عذاب ہوگا. استغفر اللہ، اتنا سخت عذاب ہوگا بندہ سوچ بھی نہیں سکتا اس میں. ٹھیک ہے جی. یہ دیکھیے، یہ بڑی بڑا اللہ تعالیٰ چاہیں جی. اب اس کو ہم ایک دفعہ پڑھ لیتے ہیں. ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم. بے شک جن لوگوں نے کفر کیا ان کے برابر آپ انہیں ڈرائیں یا نہ ڈرائیں، وہ ایمان نہیں لانے والے. اللہ نے ان کے دنوں پر کیا لگا دیا؟ مہر لگا دیا، اور ان کی آنکھوں پر پردہ، اور بہت سخت عذاب ہے.
ٹھیک ہے جی. اب اس سے تھوڑے سے ہم اسباق دیکھ لیتے ہیں جی, سبق لیتے ہیں کیا جی. سب سے پہلا جی, کافروں کو تو ہدایت نہیں ملے گی. ٹھیک ہے جی, یہ دیکھیں یہاں سے ہم اس سے کر سکتے ہیں کافروں کو کوئی قسم کسی کی ہدایت نہیں ملنے والی. دنیا میں سزا ان کے دلوں پر, کانوں پر مہر, اور آنکھوں پر کیا جی, پردہ ہے. اور تیسرا بہت ہی سخت قسم کا عذاب, سخت قسم کا عذاب, دردناک عذاب. اچھا, اب آگے جی ہم نے دعا کرنی ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا فرمائی, اللہم انی اعوذ بک من الکفر والفقر وعذاب القبر. اللہم, اے اللہ, اللہم اے اللہ, انی یعنی کہ میں تیری پناہ میں آتا ہوں, اعوذ میں پناہ میں آتا ہوں, بی کا کس کی, تیری, من سے, کفر فکر, فقر کیا ہے جی, فکر و فاقہ, غربت, یا جو بھی چیز آ جائے, عذاب, اور آگے کس کا جی, قبر کا. اچھا, اب یہاں پہ کوئی تھوڑا سا ایک بات آ رہی ہے. ہم نے پڑھا تھا اعوذ باللہ, پہلا سبق پڑھا تھا, اس میں کیا تھا, کسی کو ہے یاد؟ اعوذ, میں پناہ چاہتی ہوں. میں پناہ میں آتی ہوں, یا میں پناہ میں مانگتی ہوں اللہ کی. کس کی, باللہ ہی اللہ کی. کیا باللہ ورڈ آ رہا اللہ ہے, کی. رب کی. بی. ٹھیک ہے جی, یہ یاد رکھیے, مطلب کہ جو اعوذ کے بعد یہ بی جو ہے نا, بی, اسی طرح دیکھیں بی کا, یہاں پہ کیا رہا ہے اعوذ کے بعد, بی کا, یعنی کہ میں پناہ میں آتا ہوں تیری. آگے اس میں کیا تھا, اعوذ, آگے ہم نے کیا کہا تھا, باللہ, اعوذ باللہ سے آگے کیا تھا, من الشیطان الرجیم, من الشیطان. یہاں پہ کیا آ رہا ہے, من الکفری, من الکفری, یعنی کہ کفر سے. کس سے, وہاں پہ کیا تھا, کفر سے. شیطان سے, یہاں پہ کیا جی, کفر سے. پھر آگے اور آ گیا نا, اور ادھر کائنڈلی مائک بند کر لیجیے. یہاں پہ کیا, آؤ بی کا, بی مل ساتھ نہیں ہوتا تھا سر, ساتھ, بی ساتھ. ہاں جی, وہ اب ٹھیک کہہ رہی ہیں آپ, لیکن ہم نے اعوذ باللہ میں کیا پڑھا تھا, اس کا اللہ کے میننگ, ساتھ, اللہ کے. جی بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں, ساتھ بھی ہوتا ہے, اور اس میں کیا جی, یہاں پہ پر کے میننگز میں بھی آ سکتا ہے, اس میں آ رہا ہے نا یہاں پہ, ٹھیک جس طرح ہم ٹھیک نے ہے, ٹھیک ہے. جو من ہے, ٹھیک ہے. من وہاں پہ کہا تھا من شیطان, تو یہاں پہ کس سے کہہ رہا ہے, من الکفر, یعنی کہ وہاں پہ شیطان سے تھی, یہاں پہ کفر سے, یہاں پہ اور آ رہا ہے, اور کیا جی, فقر, یعنی کہ فکر و فاقہ سے, اور عذاب قبر سے. ٹھیک, کلیئر ہو گیا, اس میں کوئی پریشانی تو نہیں؟ جی جی, نہیں نہیں, ٹھیک ہے, ہاں، ٹھیک ہے, کلیئر ہوگا تو اس کو کائنڈلی اس کو یاد کرنے کی کوشش کیجئے گا. ٹھیک ہے ٹھیک ہو گیا. ہاں جی, اس کو یہ چیز ہے نا, اعوذ باللہ من الشیطان سے کوریلیٹ کریں گے تو انشاءاللہ یہ آپ کے لیے کلیئر ہو جائے گا. تو اسی طرح ہم نے کیا کرنا جی, آسان پلان بنانا. انشاءاللہ میں سچ سنوں گا, چاہے وہ مجھے تکلیف دے, چاہے میرے معاون کی طرف سے ہو یا مانگنے والے کی جانب سے ہو. ٹھیک ہے, تو آگے پھر اس کو آپ نے لوگوں کو ہی بتانا ہے, اس میں ہم نے تبلیغ بھی کرنی. احتساب یہی ہے کہ ہم نے جو گزرا ہوا ٹائم گزر گیا, کیا ہم نے کبھی کوئی دعائیں مانگی کہ نہیں مانگی, یہ ساری چیزیں آپ اس کو نہیں میں رکھیں. اب اس سے دیکھ لیتے ہیں ہم اسما. اسما کسی کو یاد ہے کہ اگر میں وہ سامنے لے کر آؤں تو کون کون سے تھے, کسی کو ہے ذہن میں؟ ایک تو ہم نے پڑھا تھا قلب, یاد ہے کسی کو, ہم نے ایک پڑھا تھا قلب. قلب کی جمع کیا ہے, قلوب. قلوب, قلوب. قلوب. قلب کی جمع کیا ہے, قلوب. قلوب. ورڈ پڑھا تھا ہم نے, اب میرا خیال ہے ابصار. بصرن, واحد بصرن, بصرہ. بصرہ, اس کا واحد کیا ہے جی, واحد بصرہ نہیں بصرن, ہے, بصرہ ہوگا تو پھر وہ ہو جائے گا. بصرن کیا لے, بصرن, بصر. بصرن, بصرن. ہاں جی, ٹھیک ہے, اگر آپ بصرہ کہیں گے تو ماضی کا صیغہ ہو جائے گا. جی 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 جی, بصرن. چلیں, جزاک اللہ, چلیں ہم دیکھ لیتے ہیں آگے. یہ جی قلب, قلوب, بصرہ, یہ دیکھیں, یہ ابصارہم, یہ والا ہم نے پڑھا تھا اس کے اندر. ٹھیک ہے, اس طرح یہ قلوب. ٹھیک ہے جی, چلیں آپ ذرا چیٹ باکس میں ذرا کوشش کریں, وہ سوال لکھ لیں. بصرہ کی جمع کیا ہے جی,
माशाल्लाह जी, सारी सिस्टर लिख रही हैं, बिल्कुल ठीक है जी। अब सार ये तो मुश्किल ही था। चलें, अब असल में आयत सामने नहीं चाहिए। अब उसके अंदर से हमने जो पढ़े थे ना, क्या कहते हैं उसको, फेल, वो एक तो पढ़ा जी हमने, शुरू में मैंने बात की थी, ये है जी काफारा। इसमें एक हमारी सिस्टर ने, माशाल्लाह सिस्टर मेरे खालदा थी, उन्होंने पूरे का पूरा टेबल लिखा। काफारा, यकफुर, यकफुर, कुफुर, काफिर, मकफूर, कुफ। और ये किससे है? नसारा से है। दूसरा जी खातमा, ये वाला खातमा, ये जी क्या है खातमा? ये दाराबा के टेबल से है। किसके टेबल से है? दाराबा। ज़राबा, खातमा, यख्तिमु, इख्तिम, खातिम, मख्तूम, खत। चले, अब जिन्होंने यहाँ पे नहीं किया, चले बल्कि यहाँ पे ना एक सिस्टर किसी रिवाइज करवा दे तो बेहतर होगा, हैंड रेज करेंगे तो ज्यादा बेहतर होगा जी। सिस्टर सोबिया। कफरा, यकफुर, उकफुर, काफिरुन, मकफूरुन, कुफरुन। जज़ाकल्लाह। दूसरा सिस्टर कोसर करवा देंगे, कोसर खान। जी, खतमा, यख्तिमु, इख्तिम, खातिमुन, मख्तूमुन, खत्म। जज़ाकल्लाह। सिस्टर हलीमा, दोनों ही जरा रिवाइज करवा दें। कफरा यकफुरु उकफुर काफिरिन मकफूरुन कुफरुन खतमा यख्तिमु इख्तिम खातिमुन मख्तूमुन खत्मुन। जज़ाकल्लाह सिस्टर। चले, बाकी आगे भी हम करवाते हैं। अब जिन्होंने नहीं किया जरा चैट बॉक्स में जरा काइंडली लिखें जी। काफारू का फेल मुदारे क्या होगा? काफारा, कफरू, ठीक है जी। इसका मुदारे क्या होगा? यकफुरू, ये जमा है, ठीक है। यकफुरून, ये डी ज्यादा लिख रहे थे, कफारा नहीं होगा, यकफुरून होगा, ठीक है जी। काफारू का मुदारे क्या होगा? यकफुरून जी। नख्तिमू का फेल माजी क्या होगा? नख्तिमू, ये अपनी तरफ इशारा होगा। जी, ठीक है जी। चले, अल्हम्दुलिल्लाह जी, अल्लाह का शुक्र है। अब हम हमारा यहाँ पे जो कुरान पार्ट था वो फिनिश होता है। अगर इसमें से किसी को कोई छोटा मोटा सवाल है तो वो कर ले, नहीं तो फिर हम इसको एंड में कर लेंगे जी। किसी का अगर कोई जी, अगर किसी जी, जी सर, ये जो बाब है ना, नून और दौराबाद दौद, इसकी समझ नहीं आ रही मुझे। समझ नहीं आई? जी जी, जो आप बाब के बारे में बताते हैं ना, ये हाँ जी, बाब कैसे पता चलता है कि ये नून का बाब है या दौद का बाब? खतमात और कफरा, तीनों पे ही तीनों सेहतमंद अफ़ाल ही हैं, और दोनों मतलब के सेहतमंद अफ़ाल है, और इनका रूट वर्ड भी सेम है, और ज़बरे हैं तीनों पे ही, दोनों लफ्ज़ों पे, खतमा पे और कफरा पे, लेकिन इनके बाब अलग-अलग है। अच्छा, चले मैं कोशिश करता हूँ समझाने की आपको। देखिए, हमने सबसे किसी को याद है हमने कौन कौन से पढ़े हुए हैं? किसी को है ज़हन में कि हमने फतह नसरा जो भी हमने पढ़े थे, कौन कौन से पढ़े थे? किसी को है? चलें, ठहरे एक मिनट, जरा इसको इस तरह लेते हैं। सबसे पहले हमने पढ़ा था फतह। सर, ये किसी का माइक बहुत शोर कर रहा है। जरा काइंडली अब वो कर लिया करें। फतह हमने पढ़ा था, फतह। इसे कौन कौन से टेबल किए थे हमने? कोई एक बता दे, है किसी को? बोल जाला, के और फाला, फातहा, जाला। ठीक हो गया जी। इससे हमने ये 3 टेबल किए थे, ठीक है सिस्टर। इससे हमने 3 टेबल किए हुए हैं। फा, ये पहला जो है इसको फा कहेंगे, इससे हमने 3 टेबल किए हैं। अब इसका जो है तो मुदारे बनेगा, किसी को है क्या बनेगा फतह से? यफ्ताहु, यफ
यफ्ताहु ताहू, ठीक है, इससे क्या बना यफ्ताहू, तीनों पे जबर है लेकिन यहाँ पे क्या जी यफ्ताहू। अच्छा चले पहले इस तरह करते हैं, नसरा से बताएं कौन कौन से टेबल हमने किया हमें। आबदा खलका ज़क कफरा हालाका, आबादा, और कौन सा किया हुआ है, जाकारा। कफरा चले काफरा नहीं किया हमने, ज़करा जाकारा किया था पहले उसमें QC1 में हमने ये वाले टेबल किए हुए हैं। यानी कि इससे हमने कितने किए हुए हैं, 4, और दाराबा का एक ही था। सामिया का किसी को याद है कौन कौन से किए हैं? हलीमा, अलीमा, अमीला, अमीला आमिला हामिला, हमीदा आमिला, आमिला, ठीक है जी, आलिमा। ठीक है। यानी कि इससे 3 किए हैं, पहले से भी 3 है, दूसरे से 4 है, इससे 1 है, तो ये टोटल कितने हो गए, 4, 8 और 3 11, टोटल हमने 11 टेबल किए। ठीक है सिस्टर। अच्छा अब हम एक एक को लेते हैं जी, पहले हम कर लेते हैं जी फताहा। सर फताहा, फताहा से हमने क्या बनाया था, यफ्तहु यफ्तहु, यफ्ताहू। नसरा से क्या बनाया था, यंसुरु, यजरिबु, यजरिबु, अब मसला ये ना कि ये तो सारे उसके यंसुरु। यजरिबु, तीसरा दाराबा से यजरिबु, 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 यद, रिबु, और सामिया तो खैर होता ही एक सेपरेट है, इसमें पहले यहाँ पे जेर आ जाती है। सामिया से यस्माउ, यस, माऊ, ये। अब मुझे बताएं ये जो नसरा है, अगर इसका आपको ये पता है, ये देखें इन तीनों के ऊपर जबर है, पहले माजी में सारों पे जबर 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 है। फतह से बना था यफ्ताहू, यफ्ताहू, यहाँ पे यनसुरु। नासारा से क्या बना था, यनसुरु, ये देखें, तो इस पे आ रहा है कफारा से यकफुरु, कफारा से यकफुरु, जिस तरह यनसुरु, एंड में तो पेश सारों पे ही है। अब आ जाती है ये जो लेटर होता है सेकंड वाला, इसका वो आ जाता है साकिन आ जाता है, यफ्ताहु यनसुरु, इस पे जबर है, इस पे पेश है, तीसरे पे जेर है, और इस पे फिर जबर आ गई है। इसका माजी में जेर है, इसके यहाँ पे जबर आ गई है। तो ये वाला जब आप ये वाले सेहतमंद अफाल याद रखेंगे तो फिर इसी से हमें जो कमजोर अफाल हैं उनको भी याद रखने में आसानी होगी, क्योंकि वो इसी उस पे आते हैं। तो ये याद रखिए, फतह से यफ्ताहु, नसरा से यनसुरु, दराबा से यदरिबु। तो सिस्टर कुछ क्लियर हुआ, ये तो याद रखने वाली बात है और आपको याद रखनी पड़ेंगी। ठीक है मेरी बहन। जज़ाकिल्लाह सर। चलें जी, अब आगे हम इसके ग्रामर के पोर्शन पे जाते हैं। ग्रामर का पोर्शन काफी लंबा है, और इंशाल्लाह नेक्स्ट हम जो है ना, कोशिश करूंगा मैं हमजा और अलिफ इसमें डिफरेंशिएट करने की कोशिश करेंगे हम नेक्स्ट, इसमें कोशिश करूंगा। एक्चुअली मैं ये जो वीक मेरा बहुत ज्यादा बिजी था, वरना मैं इसी में कर लेता, लेकिन जो ये ग्रामर है ना हमारी, ये काना वाला टेबल जो है ये काफी लंबा है, काफी टाइम ले जाएगा जी। इसमें हम कर रहे हैं जी ग्रामर में सफा 2 इशारा ए। ठीक है जी, ग्रामर में हम कौन सा कर रहे हैं, सफा 2 कर रहे हैं, इशारा ए करेंगे, इसको हम कहेंगे G2A। जी आगे बढ़ते हैं जी। काना, जरा मुस्कुराइए। ठीक है जी, काना, ये सबक याद रखिए। पहले हम क्या लेते हैं, ये कमजोर है। कमजोर क्योंकि इसलिए कमजोर, इसमें वाव आ रहा है, या होगा, या माजी के अंदर अलिफ होगा। एक्चुअली अलिफ रूट लेटर में नहीं होता। रूट लेटर की बात करें कभी भी आपको इसके अंदर अलिफ नजर नहीं आएगा, वाव होगा या होगा जी। कमजोर अरूफ किसी भी फेल में आए, जैसे वहबा वादा काला, वाव यहाँ पे आए या यहाँ पे ये आ जाए अलिफ, तो क्या होगा, जिस तरह कमजोर आदमी का होता था। ये क्या जी, 2 बातें, बल्कि 3 अब तो स्टार्ट होनी चाहिए थी। पहली क्या है जी, यही इन्हीं 3 स्टाइल पर जो हमने QC1 में किए थे, फतह, नसरा, दराबा, समिया। ये मेरी बहन देखें, इसके अंदर ये नजर आ रहा है, ये यहाँ पे जबर है, यहाँ पे पेश है, यहाँ पे इसके अंदर जेर चली गई है, और इसके अंदर ये माजी में जेर है, तो यहाँ पे ये नजर आएगी। तो ये आप समझे समिया, जैसे आलिमा हमने पढ़ा है और आमिला पढ़ा है ना,
تو ذرا یہ چیز اس طریقے سے آپ اس کو یاد رکھ سکتے ہیں. اس کے اندر زیادہ جو ہے نا واو والے بھی آتے ہیں, واو بھی ہوتا ہے. جی دوسری بات, کمزور حرف تھک جاتے ہیں اس لیے غائب ہو جاتے ہیں یا ایک دوسرے سے بدل جاتے ہیں, یعنی کہ ٹیم ورک کی طرح کام کرتے ہیں, ایک دوسرے کا سہارا بنتے ہیں. ہمیں ان سے سبق لینا چاہیے کیونکہ یہ ایک دوسرے کا کیا بن رہے ہوتے ہیں, سہارا بن رہے ہیں. اور یہ تبدیلیاں زیادہ اس لیے ہوتی ہیں کہ ہم آسانی کے ساتھ بول سکیں. اب ہم نے یاد رکھا صحت مند افعال کیا جی, فتح, نصرہ, ضربہ, سمعہ. تو جی کمزور افعال جو ہیں وہ اسی طرح ہی ہیں. پہلے ہم اس کو کہیں گے اللہ نے دینے کا وعدہ کیا, وہب وعدہ, بلکہ کہا زیادہ دوں گا, کالا زیادہ, اس لیے کیا کرو, دعا کرو ہدایت کی, دعا ہدا. جی کون اس کو ایک دفعہ ریوائز کرا دے گا؟ ہینڈ ریز ہے جی سسٹر کوثر کا. جی اللہ نے دینے کا وعدہ کیا, وہبا وعدہ, بلکہ زیادہ دوں گا, قال زیادہ, اس لیے دعا کرو ہدایت کی, دعا ہدا. ٹھیک ہے سسٹر, لیکن آپ نے یہ والا جو ہے اس کو تو بولا ہی نہیں, بلکہ کہا, کالا, زیادہ دوں گا اس لیے دعا کرو ہدایت کی. جی سسٹر صوبی آپ بھی ایک دفعہ کروا دیں. اللہ نے دینے کا وعدہ کیا ہے, وہبا وعدہ, بلکہ کہا زیادہ دوں گا, قالا زادہ, اس لیے دعا کرو ہدایت کی, دعا ہدا. جی جزاک اللہ سسٹر جی, الحمدللہ. اب ہم بڑھیں گے. آج کا جو ہم نے فیل کرنا ہے وہ ہے کانا. کیا ہے وہ؟ کانا. کیوں اس کے ہے بیچ میں یہ والا, یہ اس میں نظر آ رہا ہے آپ کو الف, کانا. پچھلا ہم نے کون سا کیا تھا, کس کو یاد ہے؟ قالا, قالا. کالا. کالا کے بارے میں کسی کو پتا ہے کوئی خاص بات؟ سر اس کے روٹ سب سے زیادہ استعمال ہوا ہے آتا ہے کاف قول, عام قول سے. کالا کمزور ہے. کمزور تو ہے. کوئی اور ایک سسٹر بیچ میں کچھ بولی تھی, وہ مجھے وہ آواز سب سے زیادہ دفعہ قرآن مجید میں یہ آیا جی ہے. جی یہ والا کالا قرآن پاک کے اندر سب سے زیادہ آنے والا. کوئی آئیڈیا ہے سسٹر کتنی دفعہ آیا ہوا ہے؟ تقریباً 4000 دفعہ. جی 4000 ٹائم قرآن پاک میں آیا ہوا ہے کالا. اس کے بعد جو سیکنڈ ہے وہ یہ ہے کانا ہے. اس کے بعد کون سا ہے؟ کانا. یہ دیکھیں اب دوسرا سب سے زیادہ قرآن میں آنے والا فعل پہلا کون سا, یہ یاد رکھیے گا. پہلا کالا ہے تقریباً 4000. ٹھیک ہے, یہ دوسرا آ رہا ہے جی, اس کے بعد آنے والا. چلیں اچھا, اب یہ اسی طرح ہی ہے جس طرح ہم نے کالا کہا تھا, تو اسی طرح اس میں کوئی وہ نہیں ہے. کانا وہ تھا, کانو وہ سب تھے, کنتا آپ تھے, کنتو میں تھا, کنتم آپ سب تھے, کننا ہم سب تھے. جی سسٹر شمیلہ عرفان. کانا وہ تھا, کانو وہ سب تھے, کنتا آپ تھے, کنتم میں تھا, کنتم آپ سب تھے, کننا ہم سب تھے. جزاک اللہ جی. سسٹر وہ عورت. حلیمہ. جی اس کے بعد جی سسٹر حلیمہ. کانا وہ تھا, کانو وہ سب تھے, کنتا آپ تھے, کنتو میں تھا, کنتم آپ سب تھے, کننا ہم سب تھے. جزاک اللہ جی. یہ شمائلہ شفیق. کانا وہ تھا, کانو وہ سب تھے, کنتا آپ تھے, کنتو میں تھا, کنتم آپ سب تھے, کننا ہم سب تھے. جزاک اللہ. باقی سسٹر سے میں ابھی کرواتا ہوں, مائنڈ نہ کیجیے گا, ایکچولی اس میں کافی لمبا چوڑا ہے آج کا. جی کانا ہو گیا جی. اب اس کا ذرا چیٹ باکس میں ذرا سپیڈ سے لکھ لیں. کن تم, تم ابھی تک نہیں آیا جی. سی سسٹر گلنار, سسٹر سوبیا, سسٹر حلیمہ, بالکل ٹھیک ہے جی. جی الحمدللہ. جی کیا کہیں گے ہم؟ الحمدللہ کہیں گے. اب آ گیا جی, یہ کوئی کسی کو تھوڑا سا یاد ہے کیا ہے یہ عمل ہو, کہیں پہ ہم نے پڑھا ہوا ہے یہ؟ ذرا کائنڈلی کوئی انمیوٹ کر کے بتا دے. عاملہ کا فعل مضارع ہے یا عملی. ٹھیک ہو گیا. عاملہ کا عاملہ کا کیا ہے؟ یہ فعل مضارع. مضارع ہے. کیا ہے یہ؟ فعل مضارع ہے. ٹھیک ہے, یہ ہم کہاں پہ پڑھ کے آئے ہیں؟
QC1 में QC1 में। QC1 में یہ جو امیلا ہے اس کا بیس جو ہے یعنی کہ باب کون سا ہے؟ سمیہ. باقی بھی کسی کو پتا ہے یا صرف ایک ہی سسٹر کو پتا ہے؟ جی سمع یسمع. ٹھیک ہو گیا سامیہ سے. تو یہ کیا جی یا مالو، اس کو پہلے ریوائز کرتے ہیں پھر ہم آگے بڑھتے ہیں. میں یہاں پہ سسٹر چلیں سسٹر صوبیہ آپ ہی کروا دیں ریوائز کوئکلی. یا ملو وہ کرتا ہے، یا ملونا وہ سب کرتے ہیں، تا ملو آپ کرتے ہیں، آ ملو میں کرتا ہوں، تا ملونا آپ سب کرتے ہیں، نا ملو ہم سب کرتے ہیں، جزاک یا اللہ تا جی. ملو وہ عورت کرتی ہے. ٹھیک ہو گیا جی. چلے اچھا اب جو ہم نے پڑھا ہے نا کانا وہ تھا، ٹھیک ہے، اس کو ہم بنائیں گے اس کے ساتھ یا ملو کے ساتھ ملائیں گے. اب قرآن پاک کے اندر اس طرح کے بہت زیادہ جملے آئیں گے آپ کو، بہت زیادہ. ٹھیک ہے، یعنی کہ ہم نے کیا کرنا ہے کانا، یہ دیکھ یاد رکھیے کہ یہ ماضی کا ہے سارے. اب کیا ملیں گے، یہ کانا جو ہے اس کے ساتھ ملے گا، یہ والا اس کے ساتھ مل جائے گا، اور یہ والا اس کے ساتھ ملے گا، اور یہ والا اس کے ساتھ ملے گا. ٹھیک ہے جی، آپ اس کو چینج نہیں کر سکتے، یہاں سے کسی اور کے ساتھ نہیں ملا سکتے، یا وہاں سے اس طرح نہیں ملا سکتے. سامنے پہلا سیگا اس کو کہہ لیں جو بھی ہے سنگولر ہے، ادھر بھی سنگولر ہے، یہ جمع کا ہے تو جمع کا مضارع اس کے ساتھ ملائیں گے. صرف یعملو کے ساتھ نہیں، باقی کسی کے ساتھ بھی مل سکتے ہیں. ٹھیک ہے، مثلاً کانا اس کے ساتھ اگر ملائیں تارابا کے ساتھ کانا یدریبو. ٹھیک ہے جی، کانا جو ہم نے پچھلا ٹیبل کیا کالو کے ساتھ بھی آ سکتا ہے، کانا وعدہ کے ساتھ بھی آ سکتا ہے. ٹھیک ہے، تو یہ کسی بھی اس کے ساتھ آ سکتا ہے. فی الحال ہم ان دونوں کو ملا کر اب اکٹھا پڑھیں گے. کانا یعملو وہ کرتا تھا، کانا یعملون وہ سب کرتے تھے، کنتا تعملو کنتا تعلمو آپ کرتے تھے، کنتا عملو ہم سب کرتے تھے، کنتم تعلمون آپ سب کرتے تھے، کننا نعملو ہم سب کرتے تھے. اچھا اب یہ ہے کیا، یہ دونوں کے ساتھ ملانے سے کیا بنتا ہے، یہ بنتا ہے پاسٹ کنٹینیوس ٹینس. ٹھیک ہے، جس طرح ہم اس میں کہتے ہیں پاسٹ کنٹینیوس، اس کو اردو میں ہم کہیں عربی میں کہتے ہیں یا اردو میں کہتے ہیں ماضی استمراری. استمراری کیا کہیں گے اس کو، ماضی استمراری بنتا ہے. ٹھیک ہے جی، اس طرح کے اکثر جملے آپ کو ملیں گے. ٹھیک ہے، اور کسی کا اس کے بارے میں کوئی کنفیوژن ہے تو بتائیں جی. قرآن پاک میں اس طرح کئی جملے آئیں گے، اگر نہیں یہاں پہ سمجھاتے ہیں پھر ہم اس کو ریوائز کر لیتے ہیں. جی سسٹر نرگس جان کیجیے گا ریوائز. کانا یعمل وہ کرتا تھا، کانو یعملون وہ سب کرتے تھے، کنتو تعملو کنتا تعملو آپ کرتے تھے، کنتو عملو میں کرتا تھا، کنتم تعملون آپ سب کرتے تھے، کننا نعملو ہم سب کرتے تھے. جی، کانا یہ ماضی کا ہے تو یوں اشارہ کریں گے، یعملو مضارع کا ہے تو تھوڑا سا اوپر اشارہ لے دیں گے. ٹھیک ہے جی، سسٹر نزت یاسمین. کانا یعملو وہ کرتا تھا، کانو یعملون وہ سب کرتے تھے، کنتا تعلمو تعملو آپ کرتے تھے، کنتو تعملو میں کرتا تھا، کنتم تعملون آپ سب کرتے تھے، انا نعملو ہم سب کرتے تھے، کانت تعملو وہ عورت کرتی تھی. جزاک اللہ. جی سسٹر شمیلہ عرفان، اس کو ریوائز نہیں کرنا آپ نے. جی سر. اگر آپ اس کو میں کہوں کہ کانا یدریبو کر لیں گے. کانا جی، کانا یدربو وہ مارتا تھا، کانو یدربونا وہ مارتے تھے، کنتا تدربو
آپ مارتے تھے، کنتو اضربو میں مارتا تھا، کنتم تضربون آپ سب مارتے تھے، کننا نضربو ہم سب مارتے تھے۔ جزاک اللہ سسٹر، ماشاءاللہ بہت اچھا ریوائز کروا دیا۔ تو یہ کروانے کا پرپز یہ ہے کہ اس طریقے سے آپ کسی اور کے ساتھ بھی ملا سکتے ہیں، کالا کے ساتھ ملا سکتے ہیں، وعدہ کے ساتھ ملا سکتے ہیں، جتنے بھی ان کے ساتھ ملا سکتے ہیں جی۔ کانا یعملو وہ کیا کرتا تھا، ٹھیک ہے جی۔ چلیں جی اب اس کے ہم کرتے ہیں جی آنسر کویسچن۔ اس کے اشارے ذرا ایک دفعہ دہرا لیں، اس کے اشارے چینج ہوں گے؟ جی جی میں بتاتا ہوں نا، یہ کانا کس کا سیگا ہے؟ ماضی کا۔ ماضی سنگل ہے تو ماضی کا اشارہ ہم یہ کرتے ہیں، یا ملو کا اشارہ اوپر کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ والا یوں کریں گے، کانا یا ملو، کانو یا ملونا، کنتا تعملو، کنتو اعملو، کنتم تعلمون، کننا نعملو، ٹھیک ہے میری بہن؟ جی جزاک اللہ۔ جی سسٹر شمیلہ عرفان اور شمائلہ شفیق، ایک سوال کر لے ایک جواب کر لے۔ هل كان يعمل نعم هل كانوا يعملون كانوا يعملون هل كنت تعمل أم كنتم هل كنتم تعملون كنا نعمل۔ جزاک اللہ جی، ٹھیک ہو گیا جی۔ اب جنہوں نے یہاں پہ پریکٹس نہیں کی تو ذرا چیٹ باکس میں لکھ دیں ہمیں، هل كانوا يعملون خيرا، هل كانوا يعملون خيرا جی۔ چلیں جی جزاک اللہ جی، الحمدللہ جی جزاک اللہ جی۔ اچھا اب جو میری سسٹر کہہ رہی تھی نا، اب دیکھیں اس کو تھوڑا سا آپ کو دماغ لڑانا ہے نا، ٹھیک ہے۔ اب ہم نے کیا پڑھا ہے سسٹر، کیا پڑھا تھا؟ کانا، کان کانا سے اگر میں کہوں مدارے باب پہلے کون سے فتح سے بنائیں، کیا بننا چاہیے سسٹر؟ کانا سے کیا بنے، کیا بنے گا؟ یفتح، نہیں کانا کا کیا بنے گا؟ کانا کا یکون، یکون یکون کیا بنے گا؟ یکون۔ اچھا اب آگے اس کے بعد آتا ہے ناصرہ، ناصرہ سے ہم چلے، کانا سے کیا بنے گا؟ یکون وہ آپ نے گڑبڑ یکون کروا دیا، یہ کانا بنے گا، یکون کانا نصرہ فتح سے بنے گا، کانا یہ کانو، یکانو، یکانو جی۔ اچھا اس سے کیا بنے گا جی؟ نصرہ سے کانا یکون، یا اونو، ٹھیک ہے۔ اور یاد رکھیے جو یہ الف ہے نا، یہ اکثر یا کی فارم میں ہوتا ہے یا واو کی فارم میں ہوتا ہے۔ اگر یہ واو کی فارم میں آئے نا تو زیادہ چانس ہوتے ہیں کہ یہ ناصرہ کے ٹیبل سے ہوگا۔ یہ ایک ہوتا ہے نا جس طرح تو کہ یہ ٹھیک ہے، جہاں پہ واو آئے گا تو اس میں پیش والا ہوگا نا، تو ناصرہ سے ینصرو بنتا ہے، تو یہ زیادہ چانس اس کے ہوتے ہیں۔ اسی طرح آپ درابا سے کر لیں، دعات والے سے بات کریں تو کانا سے کیا بنے گا؟ یقین، یا یہ زیر آ جائے گا یہاں پہ، یقینو، یقینو، یا یہ زیر یہاں پہ آئے گا یقینو۔ اب تیسرا آ گیا سمیا، اس کے نیچے تو پہلے ہی زیر نہیں ہے، اگر تو ہوتا نا اس طرح کائن تو پھر یہ سمی والا تو پہلے ہی کاٹ دے۔ تو اب اس سے بن رہا ہے یکانو، یہ نہیں بنتا، ٹھیک ہے جی۔ دوسرا آ رہا ہے کانا سے یکونو، یہ بنے گا۔ دارابا سے یقینو، یہ بھی نہیں بنتا، ٹھیک ہے۔ ہم اس کو کیا کہیں گے؟ یکونو، ٹھیک ہے۔ یہ بدلے گا، الف آ جائے گا تو یہ زیادہ چانس ہو گئے تو واو والا ہی آئے گا۔ ایک تو پیش والا آ جائے گا جیسے ناصرہ، جیسے ہم کہتے ہیں نا نون سے ناصرہ، ناصرہ سے کیا بنتا ہے؟ ینصرو۔ تو اسی طرح کانا سے
यकूनु, क्योंकि पेश वाला आ रहा है तो पेश आएगा तो उसके साथ वाव भी आ रहा होगा, तो इसका रूट लेटर भी यहीं से ज्यादा चांस बन जाते हैं। जो काना अलिफ है, ये वाला जो अलिफ है इसके अंदर ये वाव के फॉर्म में आएगा, या की शेप में नहीं आएगा, तो इसलिए वाव में आएगा तो ज्यादा चांस होंगे वो नासरा पे चले जाएंगे। ठीक है मेरी सिस्टर जो कह रही थी, क्लियर? ये देखें, ये देखें, ये देखें, ये कून बन गया जी इससे। चले, ये मैंने समझा दिया, अब इसका हम कर लेते हैं मुदारे। ये कून वो होता था या होगा, ये कून वो सब होते थे, तकून आप होते थे, अकून मैं होता था, तकून आप सब होते थे, नकून हम सब होते थे। ये नए रोट भी आ जाए सिस्टर हानिया फातिमा। काना वो था, कानू वो सब थे, कुंता आप थे, कुंतु मैं था, कुंतुम आप सब थे, कुन्ना हम सब थे। यकूनु वो होता है, यकूनूना वो सब होते हैं, तकूनु आप होते हैं, अकूनु मैं होता हूँ, तकूनूना आप सब होते हैं, नकूनु हम सब होते हैं। जी सिस्टर नबीला अजहर, मुदारे का करना है, सिर्फ माजी का तो हो चुका है। यकूनु वो होता है, यकूनूना वो सब होते हैं, तकूनु आप होते हैं, अकूनु मैं होता हूँ, तकूनूना आप सब होते हैं, नकूनु हम सब होते हैं। जज़ाकल्लाह जी। चले जी, अब इसके अल्हम्दुलिल्लाह, अब हम इसके कर लेते हैं जी, क्या बनाना है हमने इसका आगे, इसके बाद क्या बनाते हैं, है किसी के ज़हन में? अमर, अमर मोस्टली किससे बनाते होते हैं, इसी से ही पहले मुजारे से। हाँ जी, क्या बनेगा, यकूनु, यकूनु, ये है ना मुदारे। अब मुदारे के लिए क्या है जी, आखिर में क्या कर देते थे हम, जज़म होती है ना हमेशा, पहले वाला ये मुदारे पहले ये वाले इसको खत्म कर देते थे या को। अब पीछे क्या बन जाता है, ये दो दो जो है ना, ये इकट्ठी कभी भी नहीं आती होती, जिज़म इकट्ठी कभी नहीं आती, तो लिहाजा ये वैसे ही कमजोर हरफ है, इसने भाग जाता है, काफ और नून बचेगा, ये बन जाएगा कुन। क्या बन जाएगा, कुन। ठीक है जी, सबको समझ आ गई है जी। कमजोर हरफ वैसे सुनते ही गायब हो जाएगा, लेकिन ये भी तो ज़हन में रखे ना, दो ये जो साकिन है ये कभी नहीं आते होते। ठीक है, पहले मुदारे की निशानी खत्म हो गया, काफ वो ये नून बच गया, तो ये आखिर में ये साकिन होना है, आखिरी हरफ हमेशा मुदारे का साकिन आता है, तो ये बन जाएगा ये वाव, इसलिए इसको वाव को गिरा देना है, तो बन पीछे रह जाएगा कुन। वैसे ही हम कहते हैं तो ये गायब हो जाता है। ठीक है जी, तो इससे बनेगा जी कुन, कुनु, कुन हो जा, कुनु हो जाओ, ला तकुन मत हो, ला तकुनु तुम मत सब हो। जी, वो पुराने ही हैंडरेज है, कोई नया अभी तक नहीं आ रहा है, कोई मेरा ब्रदर भी नहीं, भाई भी नहीं आ रहा है जी। सिस्टर इरम फिरदौस, अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, कुन हो जा, कुनु हो जाओ, ला तकुन तू मत हो, ला तकुनु तू मत हो। जी सिस्टर नरगिस, कुन हो जाओ, कूनू हो जाओ, हो जा, कुन हो जा, कुन कुनु हो जा, हो जा। कूनू हो जाओ, ला तकुन मत हो, ला तकूनू तुम सब मत हो। जज़ाकल्लाह जी। जी सिस्टर नुज़रत आप भी करवा दें। जी सिस्टर नुज़रत, तकूनु हो जाओ, ला तकुन तुम मत हो, ला तकुनु तुम सब मत। जी ब्रदर मोहम्मद अनायत, अस्सलाम वालेकुम। कुन कूनू हो जाओ, ला तकुन तुम मत हो, ला तकुनु तुम सब मत हो। जज़ाकल्लाह जी, जज़ाकल्लाह ब्रदर। सिस्टर रुखसाना शाहीन ने भी हैंड रेज किया जी। सिस्टर रुखसाना, अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुन हो जा, कूनू हो जाओ, ला तकुन तुम मत हो, ला तकूनू तुम सब मत हो। जज़ाकल्लाह जी। जी ये ब्रदर हैं जी वसीमुल हसन। अस्सलाम वालेकुम। कुन हो जाओ, कूनू तुम सब हो, ला तकुन तुम मत हो, ला तकूनू तुम सब मत हो। जज़ाकल्लाह जी। ये हैं जी आगे मेरी बहन हैं जाहिदा खालिद और सिस्टर शुमैला शफीक। एक सवाल करे एक जवाब करे। कुन आवाज नहीं आ शुमैला, रही। शमाइल आ रही है आपकी आवाज? शुमैला ने अनम्यूट किया हुआ है। शुमैला शफीक वो शायद सो गए। सिस्टर शुमैला नहीं कर रही। सिस्टर शमीला आप कर लें। कुन अकूनू कूनू नकूनू। ये अगले भी कर दे। तर्जुमा भी बता दें इसका थोड़ा सा। ला तकुन ला अकूनू ला तकूनू ला नकूनू। सिस्टर शुमैला क्या तर्जुमा है इसका? नहीं मैं आपसे नहीं कह रही, जाओ। सिस्टर कुन हो जा, कुन आगे हो जा, अकूनु कून अकूनू और कूनू को तो पता है। मैं होता हूँ, मैं होता हूँ, मैं हो जाऊंगा। मैं होता हूँ। कूनू तुम सब हो जाओ, ला नकूना, अच्छा ला तकूनू, ला तकुन ना हो, तुम सब ना हो। हो ला अकूना मैं नहीं होता, ला तकूनू हम बीच में सारे सर बोलते हैं फिर डिस्टर्बेंस होती है ना। चले। जब आपने अमर का सिगा पढ़ा उसमें तर्जमा में पढ़ ले, और उसमें जब अमर में आ रहे तो उसमें देख लिया करें। चले अभी ये तर्जमे आ रहे हैं ना, अब जरा चैट बॉक्स में लिखें। कूनु मा सादिकीन। अभी तक एक भी नहीं टिक किया ये, हालांकि ABCD करना है। ये सिस्टर शुमाइला इरफान जी माशाल्लाह। सोबिया भी ठीक कह रही है। 2 3 तीसरा अब्दुल जब्बार साहब भी कह रहे हैं। ठीक है जी, जज़ाकल्लाह जी। ठीक है जी, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। अब हम इसके बनाएंगे जी क्या जी आगे फाइल मफूल। काइन होने वाला आगे इसका नहीं बनता तो इसको क्या कहेंगे? डैश कौन। काइन डैश कौन, काइन डैश कौन, कौन भी कह सकते हैं। जी सिस्टर तो सिर्फ 3 ही सिस्टर हैं। चले सिस्टर रुखसाना आप करवा दें, बल्कि 3 ही करवा दें बार बार। सिस्टर रुखसाना। कायम होने वाला डैश कून हो जा, कायम सिस्टर होने वाला डैश कून हो जा। जज़ाकल्लाह। सिस्टर शुमाइला। काइन होने वाला कौन होना। सॉरी सर मेरा ना दरमियान में फोन आ गया था असल में। अच्छा चले ठीक है। तो आपको कैसे पता मैंने आपको बुलाया? फिर अगर फोन आया हुआ था तो। सर आपकी आवाज आ रही थी तो मैंने फिर वो काट दिया। अच्छा चले सिस्टर हलीमा रहमान आप भी कर दें। काइन होने वाला डैश कौन होना। चले जज़ाकल्लाह जी। ये कौन सी सिस्टर? चले सिस्टर सोबिया लतीफ। पूरा टेबल। काइन होने वाला पूरा टेबल। अच्छा, हाँ जी। काना वो था, कानू वो सब थे, कुंता आप थे, कुंतु मैं था, कुंतुम आप सब थे, कुन्ना हम सब थे, कानत वो औरत थी, यकूनू वो होता है, यकूनूना वो सब होते हैं, तकूनू आप होते हैं, अकूनू मैं होता हूँ, तकूनूना आप सब होते हैं, नकूनू हम सब होते हैं, तकूनू वो औरत होती है, कुन तू हो, कूनू तुम सब हो, ला तकुन तू मत हो, ला तकूनू तुम सब मत हो, काइनुन होने वाला डैश कौन होना। जज़ाकल्लाह जी। जज़ाकल्लाह सिस्टर, बड़ा अच्छा आपने रिवाइज करवा दिया जी। टाइम हमारा ऊपर चला गया। अल्हम्दुलिल्लाह जी। ये सिस्टर शुमाइला करवाएंगे जी आप। सर शुमाइला या शमीला?
शुमाइला शुमाइला। चलें आप करवा दें सिस्टर, आपने म्यूट किया कर दें, टाइम बड़ा ज्यादा हो रहा है। काना वो था, कानू वो सब थे, कुंता आप थे, कुंतु मैं था, कुंतुम आप सब थे, कुन्ना हम सब थे, कानत वो औरत थी, यकूनु वो होता है, यकूनूना वो सब होते हैं, तकूनु आप होते हैं, अकूनु मैं होता हूँ, तकूनूना आप सब होते हैं, नकूनु हम सब होते हैं, तकूनु वो औरत होती है, कुन हो जा, कूनु तुम सब हो, ला तकुन तू मत हो, ला तकूनु तुम सब मत हो, काइन होने वाला, डैश कौन होना। ब्रदर मोहम्मद उस्मान। सर आपने मेरा नाम दिया था, मैं करवाऊं? बस बेटा ये आगे चलते हैं ना। साबरी साहब। जी काना वो था, यकूनु वो होता है, कुन तू हो, काइन होने वाला, डैश कौन होना। जज़ाकल्लाह जी। ये आपको पता है 6 चाबियां हैं। ये वाले पहले जो है ना, ये 3 अफाल होते हैं, ये ज़हन में रखिएगा। ये क्या है जी? अफाल हैं ये वाले, ये ज़हन में अफाल, ये अस्मा है। इससे ये वाले माइक ऑन म्यूट कर ले जी, आपकी आवाज आ रही है। ये वाले फेल हैं, अफाल जिन्हें कहते हैं, ये क्या है जी? अस्मा या इसम है। ये जरा रखिएगा। इनके साथ अल भी लग सकता है, 2 पेश 2 ज़बर 2 ज़ेर भी आ सकती हैं। ब्रदर साबरी की तरफ से आवाज आ रही थी। ठीक है जी, ये जरा काइंडली ज़हन में रखिएगा। अब जरा चैट बॉक्स में जल्दी से लिख दें कौन से अस्मा है, कौन से फेल है जी। काना से अस्मा की 3 चाबियां कौन कौन सी हैं? अभी तक एक भी जवाब नहीं आया। सिस्टर शमीला इरफान, बिल्कुल ठीक है जी। आगे जी सोबिया, ठीक है जी, जज़ाकल्लाह जी, अल्हम्दुलिल्लाह जी। जाका से, जाका अगर हो तो उससे कौन सी बनेगी? अफआल की चाबियां बनानी है, अफआल की। बिल्कुल ठीक हो गया जी, ये वाला जी, ठीक है जी। अब इससे बताएं जरा, तज़क्कू इसका कौन सा बनेगा जी? मुदारे का है, ये ता लगा हुआ है, ये ज़हन में रखिएगा। मुदारे का इसका तो 2 हो सकते हैं। अभी तक सारे सी लिख रहे हैं, और इसके अलावा तुम सब चखते हो या तुम सब चखोगे? हाँ जी, ये वाला भी हो सकता है। ठीक है जी, जज़ाकल्लाह जी। हाँ जी, अब बताएं। एक एक जो आप, माशाल्लाह, ये सिस्टर शमिला जो है ना, सर आज मैं कंफ्यूज इसलिए हूँ कि मेरी फ्रेंड नहीं आई फरा। जी उसका इशू है, यू नो। नहीं सर, मैंने सुबह से मतलब कांटेक्ट नहीं किया ना। जी जी, उन्होंने मुझे इन्फॉर्म किया हुआ है जी। अरबी में तर्जमा कीजिए, तुम सब चखते हो, तुम सब चखते हो, जल्दी से कीजिएगा जी। ये सिस्टर सोबी ने मेरे ख्याल, चले जज़ाकल्लाह जी। आगे जी, अरबी में अच्छा ये वही दोबारा आ गया। हल, इसका जवाब दीजिए जी। हल ये ज़ूकू, ठीक हो गया जी। हल हम जायकून, हल हम जायकून, रफ़िया खाले, ठीक है जी। चलें जज़ाकल्लाह जी। अब जरा मुझे बता दे जी, जी अरबी बनाइए। तुम सब जानते थे, तुम सब जानते थे। कुंतुम तालमून। जी कोई और बताएगा? वाकई से कह रहे हैं जो सिस्टर रुखसाना? जी सही कह रही, कुंतुम तालम। अच्छा चले, उर्दू में तर्जुमा कीजिए जी। सिस्टर शमीला आपने नहीं करना, अब कोई और भी आ जाए ना, देखें। कोई करे, मैं कोशिश साथ करवाता हूँ। ये पहले देख लेना इसका क्या मीनिंग्स है। अगर अगर तुम सब जानते हो, अगर आप जानते थे, अगर तुम जानते हो, हाँ आप सब तुम जानते हैं। या अगर तुम सब जानते हो। चले ठीक हो गया। जवाब देना है जी, किसमें? हाँ में, ना में नहीं। हल देखिए, इनको मिलाना है आपने। कुंता का जवाब क्या होगा?
كنت كنت کنتو اور تعملون أعمل عملو صالحا هل صالح كنت جی أعمل صالحا ہاں جی جزاک اللہ جی ٹھیک ہے جی کوئی مشکل تو نہیں پیش آئی کس کو آئی ہے یہ دیکھ لیں ٹھیک ہے چلیں جی اب کانا کی طرح کیا جی ذاکا ہے اس نے چکھا ذاکا اس نے چکھا کون بنائے گا ماضی سر میں کروا دوں ایک منٹ سارے لوور ہینڈ کریں جس نے کروانا وہ ہینڈ اپ کر کے باقی جس نے نہیں کروانا وہ ورنہ میں کسی ایک کو لے لیتا ہوں پھر جی سسٹر حلیمہ ذاقا ذاقو ذقتا ذقتو ذقتم ذقنا اور عورت کے لیے ذاقت ذاقت جزاک اللہ جی بردر عنایت مدارے کا ذرا کروائیں جی یذوقون یذوق ایک سنگل کے لیے یذوقو یذوقون تذوقو تذوقو تذوقون نذوقو تذوقو جزاک اللہ جی جی سسٹر نبیلہ امروا نہیں ذق ذوقوا لا تذق لا تذوقوا جزاک اللہ جی سسٹر شمیلہ عرفان سر کون سے اسما کے اسما یہ جو ہاں جی ذائقن مذوقن ذوقن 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 اچھا اب ہم نے اس کے بارے میں ہم نے پڑھ لیا ہے میرے خیال اگلے خالی سلائیڈ پہ یہ دیکھ لیتے ہیں جی گڑبڑ ہو گیا اچھا نہیں کدھر سے آ گیا ڈبل لگتا ہے میرے سے غلطی ہوگی چلو الحمدللہ جی اچھا اب یہ ہم نے کیا پڑھا ابھی کون کون سے ٹیبل کیے ذاقا ماضی اور مضارع کے کانا کیا ہے اور ذاکا کیا ہے ذاقا ٹھیک ہے ان دونوں میں یہاں پہ یہ الف آ رہا تھا یہ والا ٹھیک ہے جی اس کا اب ہم نے وہ یاد رکھنا ہے باب اس کا کون سا باب تھا جی نصرہ پکی بات ہے نصرہ اس کا کوڈ کیا تھا کوئی بتائے گا کوڈ کیا تھا کوڈ جو ہے نا یہ اس سے کر رہے ہیں جی جی کیا کہتے ہیں کاف ہم نے سب سے پہلا کیا تھا کالا کا ٹیبل نا الف کے اوپر تو اس کو ہم یہ کوڈ اس کا یہ رہے گا اس کا روٹ لیٹر کیا ہوں گے روٹ لیٹرز کانا کے بتا دیں کاف الف نون را کاف واو نون کاف و نون اور ذاکا کے کیا ہوں گے دال واو نون ٹھیک ہے یہ میں نے اس لیے ہاں جی اس کو یاد رکھنا ہے یہ کس بات پر آ رہے ہیں نصار پہ کوڈ کون سا ذرا کائنڈلی اپنے مائک کو بند کر لیا کریں جب آپ نے ریوائز کروانا تو تب اب دیکھیں کتنا شور ہو رہا تھا نا ذرا کائنڈلی فیور کیا کریں پھر شور ہوتا ہے پھر ریکارڈنگ میں بھی چلا جاتا ہے کچھ لوگ مجبوری کے تحت جیسے آج ہماری سسٹر کی مجبوری ہے ایک دو کو وہ نہیں آئی تو پھر مسئلے مسائل بن جاتے ہیں ٹھیک ہے جی باب کیا ہے اس کا نصارہ کوڈ کیا ہے جی کا یہ کوڈ جو ہے نا یہ ہم کیا کہتے ہیں اس کو کمزور افعال کے کوڈ لے رہے ہیں نا اس کو اب ہم نے پہلے باب سے باب کر رہے تھے ہم اس کے کوڈ لے رہے ہیں جو سب سے ہم نے پہلا ٹیبل کیا تھا وہ کیا تھا ہم نے کالا تو یہ پہلا جو ہے یہ والا کالا اس رہے گا اس پہ رہے گا ٹھیک ہے یہ روٹ لیٹر ہو گئے کاف و نون اور زا کا کے ہو گئے زا واو کاف ٹھیک ہے جی الحمدللہ جی بس یہ آپ یاد رکھیے اللہ سے دعا کرتے ہیں اے اللہ ہمیں قرآن کو پڑھنے سمجھنے غور کرنے عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے سبحان اللہ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ